الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، اذان کا جواب دے رہے ہیں آپ لوگ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، معزز حاضرین مجلس اور محترم خواتین ملت، جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنی ہے وہ عنوان اسلام کی آسانیاں اور اس کے اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہونے سے متعلق ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے جس دین کا اختیار کیا، اللہ تعالیٰ نے جس دین کو پسند فرمایا، اس کا اعلان قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف جگہ کیا، جس میں سے ایک یہ ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اگر اللہ کے نزدیک کوئی دین قابل قبول ہے تو صرف اسلام ہے. اسی کو ایک اور تعبیر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کہا کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، کہ اگر کوئی آدمی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کر کے اللہ کے پاس پہنچے، کسی اور دین کو قبول کر لے، فلن يقبل منه، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کبھی اسے قبول نہیں ہوگا. اور اسی بات کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں اس انداز سے کہا کہ لا يسمع بی احد من هذه الامت یہودی ولا نصرانی، کہ اس امت کا کوئی یہودی ہو کہ نصرانی، کوئی بھی فرد میرے تعلق سے اگر وہ سن لے، ثم لم يؤمن بما ارسلت به، پھر جو دین میں لے کر کے آیا ہوں اس پر ایمان اس کا نہ ہو، الا كان من اصحاب النار، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وہ جہنمی ہو کے رہے گا. اگرچہ کہ یہودیت جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور تورات پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول اور بھیجی ہوئی اتاری ہوئی کتاب ہے. اگرچہ کہ نصرانیت، عیسائیت اور انجیل اللہ کا بھیجا ہوا دین اور اللہ کی اتاری ہوئی کتاب ہے،
وہ دین پر اگر کوئی بندہ مرے اللہ کے نبی اسلام کے بعد، اللہ کے نبی محمد علیہ السلام کی بعثت کے بعد، تو وہ بھی ناقابل قبول ہے. اگر کوئی دین مقبول ہے، اگر کوئی شریعت قابل عمل ہے، تو صرف اور صرف شریعت اسلامیہ، دین اسلام، یہ قابل قبول عمل ہے، یہ اللہ کا سب سے پسندیدہ دین ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کی تعلیمات میں وہ تمام چیزیں جمع کر دی ہیں جو کسی اور دین میں جمع نہیں تھی، اور ان کی تعلیمات کے ذریعے اللہ نے وہ تمام کمیاں مکمل کر دی، وہ تمام زائد تکالیف کو ختم کر دیا، وہ تمام زائد بوجھ ہٹا دیے جو اللہ تعالیٰ نے کسی مصلحت کی خاطر دوسرے دینوں میں ان بوجھوں کو رکھا تھا یا کچھ کمیاں باقی رہ گئی تھیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کی صفتیں بیان کرتے ہوئے کہا، وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، کہ ان پر جو پہلے بوجھ تھا، جو ان پر سختیاں اور مشکلیں تھیں، اللہ نے ان تمام کو اس نبی کے ذریعے ہٹا دیا ہے. اور اس کی تفصیل میں نہ جاتے ہوئے کچھ اگر میں کہہ دوں تو اس میں سے ایک بات یہ ہے کہ اس زمانے میں، ان شریعتوں میں نماز کی شریعت تھی، نماز کا حکم تھا، لیکن جب تک نماز بندہ مخصوص جگہ پہ جا کر کے نہ پڑھ لے اس کی نماز نہیں ہوتی. اب اس شریعت میں یہ آسانی پیدا ہو گئی، اس شریعت میں سہولت آ گئی کہ جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، اللہ کے نبی کا اعلان تھا، اللہ کے نبی کا امتیاز تھا کہ پوری سرزمین میرے لیے سجدگاہ بنا دی گئی، پاکیزگی کا ذریعہ بنا دی گئی. ایسی کئی تنگیاں تھیں اور ایسے کئی مسائل تھے جو پچھلی شریعتوں میں کچھ مصلحتوں کی خاطر اللہ نے رکھے، اور اس دین اسلام کے ذریعے جو اللہ کا پسندیدہ دین ہے، وہ تمام تکلیفیں، وہ تمام احکام اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیے. تو معزز حاضرین، یہی دین اسلام اللہ کا سب سے پسندیدہ دین اور اللہ کے نزدیک قابل قبول دین ہے. اور اس دین کے جو امتیازات ہیں، اس دین کے جو خصوصیات ہیں، اس میں بڑی خصوصیت، ایک بڑا امتیاز اس دین کی آسانی ہے. قرآن مجید میں کئی آیتیں ہمیں ملیں گی جس میں اللہ تعالیٰ اس دین کی آسانیوں کا تذکرہ کرتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار احادیث ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جو دین ہمیں ملا ہے، یہ دین بڑا آسان ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے قرآن کو تو سمجھنے کے لیے بڑا آسان کر دیا ہے، کیا کوئی ہے جو اس کو سمجھنے کی کوشش کرے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ تمہیں آسانیاں دینا چاہتا ہے، اللہ تمہیں تنگیوں میں ڈالنا نہیں چاہتا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا وما جعل علیکم فی الدین من حرج، کہ اللہ نے دین میں کوئی حرج نہیں رکھا ہے کہ انسان اس کو لے تو حرج میں پڑ جائے، تکلیف میں پڑ جائے، مصیبتوں میں پڑ جائے. اور اسی کئی آیتیں ہیں، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی کی تعبیر کچھ اس انداز سے کی کہ ان ھذا الدین یسر، ان ھذا الدین یسر، کہ دین بڑا آسان ہے. ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، کہ اگر دین میں کوئی بندہ سختیاں پیدا کر لے تو دین پہ عمل نہیں کر پائے گا، بڑی مشکلیں ہو جائیں گی. اللہ نے دین کو بڑا آسان رکھا ہے. یرید اللہ ان یخفف عنکم، اللہ تعالیٰ تم سے تخفیف کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ تم کو، تمہارے لیے آسانیاں پیدا کرانا چاہتا ہے. انہی آیتوں اور حدیثوں کو لے کر کے، انہی آیتوں اور حدیثوں کو لے کر کے علماء کرام نے کئی قواعد بنائے ہیں. اس میں سے ایک بڑا قاعدہ یہ ہے، المشقت تجلب التیسیر،
یعنی دین پر آپ کو عمل کرنا ہے، عبادات کا مسئلہ ہو، اخلاقیات کا مسئلہ ہو، معاملات سے متعلق کوئی بات ہو، آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، آپ کو حرج محسوس ہو رہا ہے، تو وہاں پر یقیناً شریعت نے کوئی نہ کوئی راہ آپ کے لیے کھولی ہوگی کہ جہاں سے آپ کو آسانی کا کوئی راہ، آسانی کی کوئی راہ نکل جائے، آپ کے لیے وہ عمل آسان ہو جائے۔ اس کی بے شمار مثالیں شریعت میں ہمیں ملتی ہیں۔ اسی سے قاعدہ بنا المشقت تجلب التیسیر، کہ یاد رکھو جہاں پر تنگیاں ہوگی وہیں پر اللہ تعالیٰ آسانیاں ضرور پیدا کرا دیتا ہے۔ اور اسی سے ایک اور قاعدہ بنا ہے کلما ضاق الامر اتسع، کہ جہاں پر قافیہ تنگ ہو جائے، مشکلیں بڑھ جائیں، وہاں پر آسانیاں مزید پیدا ہو جاتی ہیں۔ انما العسر یسرا فانما العسر یسرا، تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہیں۔ انہی دو آیتوں کو سامنے رکھتے ہوئے مفسرین نے لکھا ہے لن یغلب عسر یسرین، کہ یاد رکھو کہ مشکلیں دو دو مرتبہ ذکر کی گئی آسانیوں سے کبھی آگے نہیں بڑھ سکتی، ہمیشہ دین میں آسانیاں رہیں گی۔ جتنا مشکلیں بڑھتی جائیں اسلام اتنا ہی آسان سے آسان ترین ہوتا جاتا ہے۔ ٹہر کے نماز پڑھنے کی طاقت نہ ہو اسلام میں آسانی ہوگی، بیٹھ کر کے نماز پڑھ لو۔ یہ مثال میں دے رہا ہوں، ایسی بہت سی مثالیں آپ کو ملیں گی۔ ٹہر کے نماز پڑھنے کی طاقت نہ ہو بیٹھ کے نماز پڑھ لو، بیٹھ کے نماز پڑھنے کی طاقت نہ ہو لیٹ کر کے نماز پڑھ لو، اشاروں سے نماز پڑھ لو۔ تنگی جیسے جیسے بڑھتی جائے گی آسانیاں اتنی ہی اور اپنا دامن پھیلاتی جائیں گی، آسانیاں اتنی ہی دین میں پیدا ہوتی جائیں گی۔ یہ دین کی خصوصیت ہے، یہ اسلام کا امتیاز ہے کہ اسلام بڑا آسان دین ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ بندہ آگے بڑھے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے۔ نبی کریم علیہ السلام کے تعامل کو ہم دیکھیں، اللہ کے نبی نے صحابہ کے ساتھ جو تعامل کیا، آپ نے دین کے پہنچانے میں جو سہولتیں آپ نے اختیار کی یا جو سہولتیں آپ نے صحابہ کو سکھائیں، عقیدے کا باب ہو یا پھر وہ معاملات ہوں، اخلاقیات ہوں، عبادات ہوں، نبی کریم علیہ السلام نے جو آسانیاں امت کے سامنے رکھی ہیں، اگر ان آسانیوں کو بندہ سمجھ لے، دین کی سہولتوں کو بندہ اگر دیکھ لے، تو یاد رکھیں دین سے اسے بڑی محبت پیدا ہو جائے گی، دین سے بڑی محبت پیدا ہو جائے گی، وہ دین پر عمل کرنے پر راغب ہو جائے گا، اس کے دل میں شوق ہوگا کہ اس دین کو فوری قبول کر لیں۔ جو دین اتنا آسان ہے، اتنا سہولتوں والا ہے کہ بندہ اگر مشکل میں آ جائے تو دین خود بخود اپنے لیے آسانی کے دامن کو کھول دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، کچھ مثالیں یا کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے تذکرہ کروں۔ خرید و فروخت کے معاملے میں، یا سب سے پہلے عقیدے کی بات کو لے لیں، اللہ تعالیٰ نے ایمانیات کو واجب قرار دیا ہے، ایمان باللہ، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، ایمان بالرسل، ایمان بالیوم الآخر، ایمان بالقدر۔ ذرا اس پر غور کریں، بندہ جب ان تمام پر ایمان رکھے تو اللہ نے انسان کو جس فطرت پہ پیدا کیا، ان چیزوں پر ایمان اس فطرت کی بالکل موافق ہے۔ اسے اللہ پر ایمان ہو، فرشتوں پر ایمان ہو، کتاب و رسولوں پر ایمان ہو، تقدیر پر ایمان ہو، آخرت پر ایمان ہو، تو اس کی زندگی بڑی سکون سے گزرے گی، اس کی فطرت کے بالکل موافق اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایمانیات کا باب رکھا ہے۔ عقل سلیم اسے قبول کرتی ہے، عقل سلیم اسے قبول کرتی ہے، اس کے ساتھ جو مسئلہ پیش آ جائے اسے تقدیر پر ایمان ہے کہ میرا رب میرے حق میں جو فیصلہ کرے وہ میرے لیے بہتر ہے۔ معاملات میں اونچ نیچ ہو جائے، معاملات میں تنگیاں پیدا ہو جائے، اسے اللہ پر یقین اور بھروسہ ہے کہ اس کا رب ہے جو اسے دیکھ رہا ہے، اس کے لیے راستے میں کوئی نہ کوئی راہ کی رکاوٹوں کو دور کرنے کا کوئی سامان مہیا کرے گا، اس کی مشکلوں کو دور کرے گا، فرشتوں کے ذریعے ہو، انسانوں کے ذریعے ہو، کوئی نہ کوئی راستہ ضرور کھولے گا کہ جس سے اس کے لیے کوئی آسانی پیدا ہو جائے۔ اور اگر ظلم ہو، مظلومیت میں مر بھی جائے، تو اس کو اور اس کے متعلقین کو آخرت کے دن پر یقین ہوگا کہ وہ ایک دن ہے جس دن تمام کو اس کے کیے کا بدلہ دینا پڑے گا، مظلوموں کو مظلومی کا پورا پورا حق ملے گا۔ غرض یہ کہ عقائد کے باب میں جتنے
جتنے امور ہیں، جتنے معاملات ہیں، یہ انسان کے دلوں کو سکون پہنچاتے ہیں، انسان کے ذہن کو سکون پہنچاتے ہیں، جو انسان کی فطرت کے عین موافق ہے۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس دین کو عملی انداز میں صحابہ کے سامنے پیش کیا، صحابہ کو عمل کرتے ہوئے دیکھا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر آپ کی زبان پر جو الفاظ تھے، جنہوں نے حج کیا ان لوگوں کو پتا ہوگا، جو سنتوں کو جانتے انہیں پتا ہوگا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لوگ آتے گئے، مختلف سوالات کرتے گئے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان مبارک پر جو الفاظ تھے وہ یہی تھے، افعل ولا حرج، افعل ولا حرج، کرو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، کرتے جاؤ۔ کسی نے کہا کہ میں نے تقدیم و تاخیر کر دی، میں نے اونچ نیچ کر دی، میں نے اسے مقدم کیا، اسے مؤخر کیا، میں نے یہ کر دیا، میں نے وہ کر دیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان پر الفاظ تھے افعل ولا حرج، افعل ولا حرج۔ یہ آسانی ہے، یہ سہولتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی شریعت میں صحابہ کے سامنے مثال کے طور پر بیان کی۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی کے حق میں دعا دی، رحم اللہ عبدا سمحا اذا باع وسمحا اذا اشترى وسمحا اذا اقتضى، کہ اللہ تعالیٰ اس بندے پر رحم کرے جو جب کچھ بیچے تو نرمی کے ساتھ معاملہ کرے، خریدے نرمی کے ساتھ معاملہ کرے، تقاضا کسی بات کا کرے تو نرمی کے ساتھ تقاضا کرے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خصوصی طور پر اس پر رحم کی، رحمتوں کی دعائیں کی ہیں۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ نماز میں آوازیں سنی، نماز میں بات چیت منع ہو چکی تھی، نماز میں آپ نے بات چیت سنی، صحابہ پیچھے صفے بنائے ہوئے تھے، بات چیت کرنے والے کو صحابہ گھورنے لگے، اپنے پیر پر ہاتھ مارنے لگے کہ بات کرنے والا اپنی بات بند کر دے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب نماز سے سلام پھیرا تو جس نے بات کی تھی وہ کہتے ہیں کہ قسم اللہ کی میں نے آپ جیسا معلم، اتنا رحم کرنے والا، اتنا نرمی کرنے والا کسی کو نہیں پایا، ما ضربنی ولا قہرنی، نہ آپ نے مجھے ڈانٹا، نہ آپ نے مجھے مارا، بلکہ آپ نے صرف اتنا کہا کہ نماز میں یہ دنیاوی چیزیں نہیں چلیں گی، نماز ذکر و اذکار کا نام ہے۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سماحت، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نرمی تھی، جو اسلام کا ایک خلق ہے، اسلام کی ایک طبیعت ہے کہ اسلام نرمی کو پسند کرتا ہے۔ ان اللہ رفیق یحب الرفق فی الامر کلہ، اللہ تعالیٰ نرم خو ہے، اللہ تعالیٰ ہر معاملے میں نرمی کو پسند کرتا ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ما نزع الرفق من شیء الا شانہ، کہ جب کسی معاملے سے نرمی اٹھا لی جائے تو چیز بدنما ہو جاتی ہے۔ کچھ یہودی اللہ کے نبی کے پاس کہنے لگے السلام علیکم، السلام علیکم، اللہ کے نبی کو بددعائیں دینے لگے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر جب بددعائیں وہ دینے لگے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ساتھ تھیں، غصے میں آ گئیں، پلٹ کر کے لعنتیں اور لان تان کرنے لگیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا مہلن یا عائشہ، مہلن یا عائشہ، عائشہ نرمی کرو، عائشہ نرم ہو جاؤ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق میں آتا ہے کہ ما کان فاحشا ولا متفحشا، آپ کی زبان بڑی نرم تھی، نہ آپ فحش کلامی کرتے، نہ آپ کی زبان سے سختی کے الفاظ نکلتے، نہ آپ گالی گلوچ کرتے، اور آپ کے اخلاق بالکل قرآن تھے۔ جتنا آپ کے ساتھ سختی کا معاملہ کیا جائے آپ اتنے ہی نرم ہو جایا کرتے تھے، آپ اخلاق میں اتنے ہی زیادہ اپنے آپ میں نرمی کو اختیار کیا کرتے تھے۔ یہ سماحت، یہ نرمی، یہ آسانی شریعت کی ایک بہت بڑی خصوصیت ہے، شریعت کا ایک بہت بڑا امتیاز ہے۔ اور اس کے مقابلے میں دین کے مسائل میں جب صحابہ سے سختی ہو گئی، صحابہ نے کچھ معاملات میں نرمی کے بجائے سختی کو اختیار کیا، اللہ کے ربی ناراض ہو گئے۔ ایک مرتبہ سفر کے دوران نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کے سامنے اپنا روزہ توڑا، سب کے سامنے آپ نے روزہ توڑا، اس کے بعد آپ کو پتا چلا کہ آپ کے روزہ توڑنے کے باوجود، اعلان کرنے کے باوجود کچھ لوگوں نے روزہ رکھا ہے، اللہ کے نبی نے کہا اولئک العصات،
اولئک العسات، نافرمان ہے وہ، نافرمان ہے وہ جنہوں نے اللہ کی طرف سے، اللہ کے نبی کی طرف سے دی ہوئی نرمی کا اختیار نہ کیا، آسانی کو نہ اپنایا، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان اللہ یحب ان تؤتى رخصه کما یحب ان تؤتى عزائمه، کہ جس طریقے سے اللہ کو عزیمتیں پسند ہیں کہ بندہ تکلیف کے باوجود عمل کر کے دکھائے، ویسے اللہ کو یہ بھی پسند ہے کہ بندہ رخصتوں کو اپنائے، آسانیوں کو اپنائے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بے شمار ایسے احادیث اور ایسے واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے صحابہ سے متعلق کچھ پتا چلا کہ عبادتوں میں کچھ زیادہ محنت کرنے لگے ہیں، اللہ کے نبی نے سختی سے ڈانٹ دیا. ایک مرتبہ اللہ کے نبی حضرت عائشہ کے پاس آئے، ایک عورت وہاں پہ بیٹھی ہوئی تھی جو اپنی نمازوں میں بڑی مشہور تھی کہ بڑی لمبی نماز پڑھنے والی. حضرت عائشہ سے پوچھا کہ کون ہے، تو کہنے لگی وہی عورت ہے جس کی نمازیں بڑی مشہور ہیں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فوری مہ مہ علیکم بما تطیقون فواللہ لا یمل اللہ حتی تملو. آپ نے ڈانٹ کر کے کہا کہ رک جاؤ، باز آ جاؤ ایسے کاموں سے، اتنا کرو جتنی طاقت ہے تمہاری. ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں اکلفوا من الاعمال ما تطیقون، جتنی طاقت ہے اتنا ہی کام اپنے ذمے لو، جتنی طاقت ہے اتنا ہی کام اپنے آپ کو تمہیں اپنے لیے اختیار کرو. اور کہنے لگے کہ یاد رکھو اللہ کبھی بیزار نہیں ہوتا ہے، بیزار تم ہو جاتے ہو. اور اللہ کے نبی نے نصیحت کی اپنے صحابہ کو کہ لیا عبداللہ لا تکن مثل فلان، اے عبداللہ فلان کے جیسے نہ ہو جاؤ کہ کچھ عمل کیا کرتے تھے پھر عمل چھوڑ دیا. تو معزز حاضرین، نرمی، آسانی اپنے لیے پیدا کرنا، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، اپنی زبان کو نرم رکھنا، اپنے اخلاق کو نرم رکھنا، اور معاملات میں نرمیوں کو پیدا کرنا، دوسروں کو حرج میں نہ ڈالنا، یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات ہیں. ایک جنگ کے دوران ہوا یہ کہ ایک صحابی پر غسل واجب ہو گیا. پہلے اسے سر زخمی تھا، سر پہ چوٹ لگی تھی، سر پہ زخم تھا. اب انہیں فجر کی نماز پڑھنی تھی. اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ میں جنوبی ہو گیا ہوں، مجھ پر غسل فرض ہو گیا، میں کیا کروں؟ لوگوں نے کہا کہ تم کو تو غسل کرنا ہی ہے، کیونکہ یہ غسل ہی کے ذریعے طہارت ہو سکتی ہے. انہوں نے غسل کیا، انتقال ہو گیا، اپنے زخم سے مر گئے، غسل کرنے کی وجہ سے انتقال ہو گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بات پہنچی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو رحمت للعالمین تھے، بڑے نرم اخلاق والے، بڑی نرم زبان والے، لیکن جب یہاں پہ دیکھا کہ اللہ کی اس دین کی آسانی کی بجائے سختیاں پیدا کر لی گئیں، اللہ کے نبی کی زبان ان پر بڑی سخت ہوئی. اللہ کے نبی نے کہا قتلوہ قتلہم اللہ، اللہ ان کو برباد کر دے، ان لوگوں نے قتل کر دیا اس کو. فہل سألوا اذا جہلوا، جب پتا نہیں تھا تو سوال کیوں نہیں کر لیا انہوں نے. انما شفاء العی السؤال، بیمار کے لیے شفا اللہ نے سوال میں رکھی ہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر پتا نہ ہو تو سوال کر کے معلوم کر لو. تو کئی حضرات جو دوسروں کو حرج میں ڈال دیتے ہیں، دوسروں کو تکلیف میں ڈال دیتے ہیں، جو آسانیاں ہیں ان آسانیوں کو لوگوں کے سامنے مشکل بنا کر کے پیش کرتے ہیں. یاد رکھیں یہ معاملہ بڑا سخت ہے. اسی لیے مفتی کسے کہتے ہیں؟ امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کسی چیز کو حلال کہہ دیں، کسی چیز کو حرام کر دیں، بہت آسان ہے، یہ بہت آسان ہے. مفتی حقیقت میں وہ ہوتا ہے جو سامنے والے کے حالات کو، اس کے مسائل کو، ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کے اس کے لیے کوئی ایک راہ نکال کر کے دے دے، اس کے لیے کوئی راستہ نکال کر کے دے دے. یہ حقیقت میں مفتی ہے، ورنہ حرام کہہ دینا، حلال کہہ دینا، یہ کوئی بھی کر لے سکتا ہے. تو معزز حاضرین، دین کو نہ اپنے آپ پر سخت بنائیں، نہ دوسروں کے سامنے سخت بنا کر کے پیش کریں، بلکہ دین آسان ہے، سب کے ساتھ بہتر معاملے کی تلقین کرتا ہے، سب کے ساتھ بہتر معاملے کی تعلیم دیتا ہے. اور ایک مرتبہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قوم کی امامت کرائی، نماز کچھ لمبی کر دی، پیچھے صحابی تھکے آرے آئے ہوئے تھے، جب دیکھا کہ سورہ بقرہ انہوں نے شروع کر دی ہے،
درمیان میں سلام پھیرا نکل گئے، اپنی نماز پڑھ لی، جا کر کے اللہ کے نبی سے شکایت کر دی۔ اللہ کے نبی جب کسی کو سمجھاتے تو اچھے انداز میں سمجھاتے، نرمی سے سمجھاتے، لیکن جب مسئلہ یہ تھا کہ دین کی جو بنیاد آسانی پر ہے، جب اس کی طبیعت میں تبدیلی پیدا کر دی گئی، دین کی طبیعت میں جو آسانی ہے اس کو سختیوں میں بدلنے کی کوشش کی گئی، نماز کی اصل جو اس میں آسانیاں ہیں اس کو لمبا کر دیا گیا، لوگوں کی طاقتوں سے بڑھا دیا گیا، نبی کریم علیہ السلام کی نصیحت کا انداز بدل گیا۔ اللہ کے نبی نے معاذ ابن جبل سے کہا، افترن انت یا معاذ، معاذ تم فتین بن گئے ہو، یہ کیا فتنہ پیدا کر رہا ہے تم نے، یہ کیا فتنہ تم نے پیدا کر دیا ہے؟ اللہ کے نبی جو رحمت للعالمین تھے، آپ کی زبان سخت ہو گئی۔ کب؟ جب لوگوں نے اس دین کے اندر جو آسانیاں اس دین کی طبیعت میں ہیں، اس دین کے رگ رگ میں آسانیاں ہیں، اس کو لوگوں نے سختی میں پلٹ دیا، نبی کریم علیہ السلام کا انداز بدل گیا، آپ کے تیور بدل گئے۔ تو معزز حاضرین، یہ دین انسان کی طبیعت کے بالکل موافق ہے۔ جہاں پر انسان کو سہولتیں کئی مہیا ہوں، آسانیاں کئی مہیا ہوں، دین اپنی اصلیت پہ باقی رہتا ہے۔ جہاں پر انسان تنگیوں میں آ جائے، مشکلوں مصیبتوں میں آ جائے، وہاں پر دین میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، ڈھیل پیدا ہو جاتی ہے، سہولتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ بس ایک اور بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ ان سہولتوں کا معنی یہ نہیں ہے کہ بندہ فرائض میں کوتاہی کرنے لگے، معاملات میں سستی کا شکار ہو جائے، اور دین کو اپنی منمانی حساب سے لینے لگے، عمل کرنے لگے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ بلکہ جہاں پر مشکلیں ہوں، عمل کرنے میں کوئی دشواری ہو، تو وہاں پر آسانیاں ضرور ہوں گی، اور سستی کی وجہ سے کوئی بندہ احکام کی عمل درآمدی میں سختیاں پیدا کر لے، سستیوں کا شکار ہو جائے، تو وہیں پر اللہ کے نبی علیہ السلام سے یا قرآن مجید میں مختلف جگہ پر بڑی وعیدیں بھی سنائی گئیں۔ مثال کے طور پر ایک دو مثالیں میں آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ ویل للمصلین، نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، بربادی ہے۔ کون سے نمازی؟ الذین هم عن صلاتهم ساہون، الذین هم یراؤون، جو سستیوں کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں۔ اب کوئی بندہ یہ کہے کہ دین میں بڑی آسانیاں ہیں، چلو کبھی کر لیں کبھی چھوڑ دیں، معاملہ ایسے نہیں ہے، عمل کرنا ہے، اور عمل کرتے ہوئے دوران میں جیسی طاقت ہو، اللہ نے جو قوت عطا کی ہو، جتنی حیثیت ہو، اس کے حساب سے بندہ عمل کرے، یہ چیز مطلوب ہے۔ اب اس کے بجائے بندہ سستیوں کا شکار ہو جائے، تو یاد رکھیں یہ سستیاں آسانی میں شامل نہیں ہوتی ہیں۔ جیسے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جو کوئی آدمی تین جمعہ کسی بھی وجہ سے کیوں نہ ہو، جمعہ میں حاضر نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو مہر بند کر دیتے ہیں، اس کے دل پہ مہر لگ جاتی ہے۔ اب کوئی یہ نہ سوچے کہ دین میں تو بڑی آسانیاں ہیں، دین میں بڑی سہولتیں ہیں، بلکہ نبی کریم علیہ السلام نے یہاں تک کہا، صحابہ کے درمیان جس معروف مشہور تھی، باجماعت نماز سے جو لوگ پیچھے رہتے ان کے درمیان معروف تھا کہ منافقین تھے۔ اب کوئی یہ نہ کہے کہ دین میں آسانیاں ہیں، کوئی ضرورت ہوگی، کوئی مسئلہ ہوگا، کوئی بات ہوگی۔ معزز حاضرین، دین کی آسانیوں کا مطلب انسان اپنے اندر اخلاص رکھتے ہوئے نبی کریم علیہ السلام کے شریعت کے احکام کی پابندی کرنے کی حد درجہ طاقت بھر کوشش ضرور کر لے، اس میں کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو معاملے میں چھوٹ ہے، اللہ کی طرف سے عفو درگزر کا معاملہ ہوگا، لیکن اس کے بجائے بندہ جان بوجھ کر سستیاں کرنے لگے اور دین کو آسان بنائے، دین کی آسانی کا بہانہ لے، تو یاد رکھیں ان لوگوں کے لیے وہ آسانیاں نہیں ہیں۔ تو معزز حاضرین، دین کی آسانیوں کو باقی رکھیں، اپنے اخلاق کو سدھارے رکھیں، اپنی زبان کو نرم رکھیں، اپنے معاملات کو شریعت کے مطابق رکھیں، اور اپنے آپ کو نرم خو، نرم اخلاق والا، نرم زبان والا، نرم معاملہ کرنے والا بنا کے رکھیں، چاہے وہ اپنے بھائیوں سے معاملات ہوں، چاہے اپنی بیوی بچوں سے معاملات ہوں، چاہے اپنے رشتہ داروں سے معاملات ہوں، چاہے وہ غیر مسلمانوں سے معاملات ہوں، ہر ایک کے ساتھ نرمی یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے، یہ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس دین کی نرمی اور اس کی آسانی
کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جہاں تک ہو سکیں اپنے آپ کو نرم اخلاق والا بنائیں، اپنی زبان کو مہذب بنائیں، اور اپنے اخلاق میں نرمیاں پیدا کریں، اور خصوصی طور پر جن کو اللہ نے حق دیا ہے، جن کو اللہ نے سب سے بہتر منہج عطا کیا ہے، وہ اس بات کے زیادہ محتاج ہیں کہ وہ اپنے آپ کو نرم بنائیں، اپنے آپ کو نرم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دین کو سمجھنے اور اس دین کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس دین کی آسانیوں کو ہمیں سمجھ کر کے اپنے آپ کو نرم بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔